आपको मैं ईरान की सारी सिचुएशन के बारे में भी ख़बर देता हूँ कि क्या सिचुएशन जो है अभी चल रही है। लेकिन उससे पहले मरियम नवाज़ साहबा की बहुत ज़्यादा वीडियो वायरल हो रही है जो उन्होंने टीएलपी के हवाले से दी थी। सानिया मरीदके के फ़ौरन बाद वो उलमा कराम के बीच बैठी हुई थी और वो स्पीच दे रही थी जहाँ पे अहले सुन्नत वल जमात के उलमा कराम भी थे और आप कह लें कि अहले तशीयों के उलमा कराम भी थे। वहाँ पे मुफ्ती मुनीब रहमान साहब भी थे। वो कह रही थी कि अहले तशीयों के उलमा कराम बैठे हुए हैं। मैंने नहीं देखा कि किसी अहले तशी के उलमा कराम ने कहा कि डंडों से कीलों वाले डंडे लेके निकलो, अदारों पे हमला करो, ये करो, वो करो। और जो मैंने अहले तशीयों के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा पुरअमन हैं। तो ये एक वो आप कह लें कि इस्लामिक टच दे रही थी। और उसके हवाले से जो अहले तशीयों के उलमा कराम हैं, देखें सब ने किया है। ये अब जो हो रहा है आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब की शहादत के बाद, ये एक लोगों के एहसासात हैं, ये जज़्बात हैं। और जब लोग जो है वो जाके अमेरिकन एम्बेसीज़ के बाहर, अमेरिकन की प्रॉपर्टीज़ के बाहर कुछ करेंगे, तो वहाँ पे लोगों के जज़्बात हैं, वहाँ पे एहसासात हैं। वहाँ पे फिर ये नहीं देखा जाता कि वहाँ पे बिल्डिंग्स जो है उनकी कीमत क्या, लोगों की जानों की कीमत को देखा जाता। लेकिन नहीं, अहले तशीयों के लोगों को भी गिराया गया। कराची के अंदर 8 से 10 लोगों को गिराने की खबर आई है आज पाकिस्तान के अंदर से ही। अच्छा, यहाँ पे देखें, मरीद के सानिया जैसे ही हुआ और उधर जो है ईरान ने, आप कह लें कि ईरान के ऊपर अमेरिका जो है वो हमला करने के लिए तैयार था। अहले तशीयों की स्टेटमेंट्स पाकिस्तान के अंदर उलमा कराम की मौजूद है। वो कहते थे कि अगर हमारे सुप्रीम लीडर को कुछ हुआ तो हम जो है वो ईरान के, यानी कि दुनिया में मौजूद जहाँ-जहाँ भी अमेरिकन प्रॉपर्टीज़ होंगी, हम उनके ऊपर जो है वो हमला करेंगे। ये उनकी स्टेटमेंट थी। बहुत सारी स्टेटमेंट आपको इनकी मिल जाएँगी। और उनको तो छोड़ें, पीटीआई के देख लें, मतलब कि 9 मई का वाक़या देख लें। उसके अलावा खुद ये नून लीग जो है, ये आप कह लें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर हमलावर होती रही है। तो सब ने किया, लेकिन टीएलपी का मामला देखें, मतलब कि इतनी पुरअमन जमात, इतनी मुनज़्ज़म जमात, जिसने कभी किसी को छेड़ा नहीं, कभी किसी को तंग नहीं किया। अगर वो निकली है, इतने-इतने बड़े उसने अगर यानी कि मार्चेज़ किए हैं, तो वो कोई बहुत बड़ा पंगा हुआ तब उसने किए हैं जाके। लेकिन ये इनका झूठ जो है वो मुकर, यानी कि एक ऐसा चेहरा जो अवाम के सामने अब खुलकर नज़र आ चुका हुआ है। मैं फिर कह रहा हूँ कि एहतजाज होते हैं, पुरअमन एहतजाज होते हैं, हर किसी का हक है। और टीएलपी का एहतजाज हमेशा पुरअमन रहा है। लेकिन अगर जो है एहतजाज के अंदर वायलेंट ये आ रहा है, जैसे कि अभी ईरान के एहतजाज के अंदर वायलेंट आ रहा है, पाकिस्तान के अंदर वायलेंट आ रहा है, तो ये लोगों के एहसासात है। मैं फिर कह रहा हूँ जज़्बात है, और यहाँ पे लोगों की जानों को देखा जाना चाहिए। अब मैं लोगों की जो स्टेटमेंट है इनके हवाले से निकल कर सामने आ रही हैं, वो मैं आपको ज़रा पढ़कर सुनाता हूँ कि लोग इनके बारे में वो क्या कह रहे हैं। ये एक सबसे पहले मेरे सामने तस्वीर है, कामरान जो हैं, यानी कि जिन्होंने पुलिस वाले हैं, ये चीफ़ ऑफ कह लें पुलिस के, जिन्होंने मरीदके में ऑपरेशन भी किया था। ये एक अहले तशीह के उलमा कराम के साथ खड़े हैं जहाँ पे एक यानी कि एहतजाज हो रहा है। वहाँ पे इनके पास ही आग भी लगाई जा रही है। लेकिन ये एक आप कह लें कि वायलेंट एहतजाज है। मैं फिर कह रहा हूँ कि उनके जज़्बात हैं, अहले तशीयों से हमारे उनसे कोई इख्तलाफ़ात नहीं है। ये एक वायलेंट एहतजाज है और उसके सामने ये खड़े हैं, ये बेबस हैं। ये सानिया मरीदके के अंदर ऐसे-ऐसे इन्होंने यानी कि कारनामे सरअंजाम दिए हैं जो कि सारी कौम के सामने हैं। उसके बाद जो मैं आपको अगली न्यूज़ देने जा रहा हूँ, वहाँ पे जो है यानी कि आप कह लें कि ये मोहम्मद अजमल रज़ा कादरी साहब जो हैं, तो उनकी तरफ से भी ये एक बयान जारी किया गया है। लेकिन ये मरीदके में इन्होंने बयान कोई भी जारी नहीं किया। उसके बाद एक स्टेटमेंट है जहाँ पे एक बंदा कह रहा है कि इनके रूब नाम है उस, इनके ट्विटर के ऊपर ये ट्वीट चल रहा है। उसमें वो कह रही हैं कि इस मोहसिन नकवी की कमीनगी देखें, इसने अपने फ़िरके के लोगों को तसल्ली देने और इनके मरीदके के जो तसल्ली देने के लिए पहुँच गए हैं, लेकिन जबकि मरीदके में इन्होंने जो है वो सीधी गोलियाँ बरसाईं। फिर यानी कि शाह से ज़्यादा जो है शाह के वफ़ादार इल्ज़ाम भी हम पर लगाते हैं और हम फ़िरका वारियत करते हैं। यानी कि इल्ज़ाम हम पर लगाते हैं, लेकिन ख़ुद जो है वो तसल्लियाँ देने के लिए उनको मोहसिन नकवी साहब जो है वो कह रही हैं कि आए हैं। अच्छा, ये जो वीडियो जो मैंने अभी आपको मरियम साहिबा की बताई है, ये वीडियो इस खून पीने वाली डायन तक ज़रूर पहुँचनी चाहिए। एक और यानी कि बंदा लिख रहा है, तो ज़रूर पहुँचनी चाहिए, जिसने उलमा के दरमियान बैठकर कहा था कि लब्बैक वाले हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर दहशतगर्दी करते हैं, जबकि एक तशी ने तो कभी कोई ऐसी बात ही नहीं की। अहले तशीयों के मैं आपको बता चुका हूँ, उलमा कराम भी कह चुके थे कि हम अमेरिका के, आप कह लें कि हर जगह को, प्रॉपर्टी को निशाना बनाएँगे और जो है वो अगर हमारे आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब जो है उनको कुछ किया गया, और आज यानी कि प्रूफ़ भी हो चुका है सब कुछ। तो मैं बार-बार कह रहा हूँ, मुझे उनसे कोई इख्तलाफ़ नहीं है। टीएलपी का यानी कि बयान भी आ चुका है कि टीएलपी के लोगों को उनसे कोई इख्तलाफ़ नहीं है। लेकिन जो है ये दोहरा म्यार जो है वो हुकूमत का, आप कह लें कि जो इनका चेहरा है वो सामने निकल कर आ चुका हुआ है।
اس کے حوالے سے اگلی جو اسٹیٹمنٹ آج اسلام آباد میں سیدھی گولیاں ماری گئیں، اور یہ لوگ جو ہے ان کے یہ بھی آپ کہہ لیں کہ مذمت کرتے ہوئے لوگ سامنے نکل کر نظر آ رہے ہیں کہ جو ان کے اوپر کیا گیا ہے اہل تشیعوں کے لوگوں پر، وہ بھی ڈی ایل پی کے لوگ جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر آواز اٹھا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بھی ہو تب بھی غلط ہے، ان کے ساتھ ہو تب بھی کہ غلط ہے۔ تو ایک اور صارف لکھتے ہیں، اب وہ محسن نقوی کہ کدھر ہے، اور وہ آئی جی اسلام آباد کدھر ہیں جو نہتے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اندھا دھند گولیاں مارنے پر پولیس کو شاباش دیتا رہا اور سلوٹ مارتا رہا، اور لعنت ہو ایسے تمہاری زندگی پر۔ تو اس طرح کے لوگ سٹیٹمنٹ لکھ رہے ہیں۔ ایک بار پھر لاہور میں آیت اللہ خامنہئی کے لیے احتجاج کرنے والوں پر کہ سیدھی جو ہے وہ یہ ڈرامہ رچایا جا رہا ہے۔ ضرور علامہ صاحب کی گفتگو کیسے کہ یہ وہ گفتگو جو ہے میں نے آپ کو بتائی کہ کامران جو جنہوں نے امریکہ والا آپریشن کیا تھا، پولیس والے وہ کھڑے ہوئے ہیں، ان کے پاس ہی آگ لگی ہوئی ہے، اور وہ جو ہے آگ کہ لوگوں کو روکنے میں وہ بے بس ہیں، لیکن امریکہ کے اندر ان کا پورا زور چل رہا تھا۔ تو یہ سارے سٹیٹمنٹس جو ہیں کہ کافی زیادہ سٹیٹمنٹ ہیں، میں آپ کے سامنے پڑھ نہیں سکتا۔ اب میں آپ کو کہ پھر وہی بتاؤں گا کہ احتجاج جو ہے وہ سب کا حق ہے، پرامن احتجاج سب کا حق ہے، لیکن جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں تو احتجاج وائلنٹ بھی ہوتے ہیں، اور پھر انسانوں کی جو ہے جانوں کی قیمت کو دیکھا جاتا ہے، امریکن کی غلامی کو نہیں دیکھا جاتا۔ تو اب جو ہے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سچویشن اصل میں چل کیا رہی ہے۔ تو کہ امریکہ نے مان لیا ہے کہ ہمارے جو ہے نمبر 1 پہ میں آپ کو خبر دینے جا رہا ہوں، وہاں سے کہ امریکہ نے خود مانا ہے کہ ہمارے 3 فوجی جو ہیں اب گر چکے ہوئے ہیں۔ زیادہ فوجی امریکہ اپنا کہ نقصان کہ چھپا رہا ہے، فوجی تو اس کے زیادہ کہ گرے ہیں، لیکن امریکہ نے جو ہے 3 فوجیوں کی ابھی جو ہے مان لیا ہوا خود۔ اس کے علاوہ نمبر 2 پر میں آپ کو بتا دوں کہ ایران میں ابھی حملے جاری ہیں۔ ایک کہ میلاد ٹاور کے اوپر ایران کے اوپر حملہ، جو اس کی فوٹیج بھی سامنے نکل کر آئی ہے، لنک آپ کو ڈسکرپشن کے اندر مل جائے گا ان سب چیزوں کا۔ تو کہ ایران کا ایئر ڈیفنس سسٹم بھی کہ بالکل ایکٹیو ہے، بہت زیادہ میزائلوں کو وہ روکنے میں کامیاب ہو رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ایران کا اگر امریکہ کے پاس ایئر ڈیفنس سسٹم ہے تو ایران بالکل خالی ہے۔ ایران نے بھی رشیا سے، چائنا سے بہت ساری چیزیں لی ہوئی ہیں، اور جو کویت کے اندر ایران نے امریکی اڈے پر حملہ کیا، اور اس کی ویڈیو بھی سامنے نکل کر آ چکی ہے۔ نقصان کتنا ہوا ابھی تک معلوم نہیں ہے۔ ایران مسلسل حملہ کرتا جا رہا ہے جہاں جہاں پہ بھی امریکہ کے اڈے موجود ہیں۔ اس کے علاوہ قطر میں بھی امریکن ایئر بیس کے اوپر حملہ ہوا، جس میں بڑا نقصان بتایا جا رہا ہے۔ قطر کے اندر جو امریکہ کا ایئر بیس ہے نا، وہ بہت زیادہ بڑا ہے، اور وہاں پہ جو کہ حملہ ہوا ہے وہ بھی بہت زیادہ کہ بڑی مقدار کے اندر ہوا ہے، اور نقصان بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ کافی ہوا ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب نے دعویٰ کیا ہے کہ ریاض انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو ہے اس پر ایران کی طرف سے حملہ کیا گیا ہے، لیکن ہم نے ایران کا حملہ جو ہے اس کو ناکام بنا دیا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی وہاں پہ جانی نقصان نہیں ہوا۔ کہ میں سعودی عرب کی آپ کو بات بتا دوں، کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ محمد بن سلمان جو ہے، اس نے ٹرمپ کو بول بول کر کہ ایران کے اوپر حملہ کروایا کہ آپ آیت اللہ خامنہئی صاحب جو ہے ان کو ٹارگٹ کریں، تاکہ ان کا پیچھے سے مشن یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ نیکسٹ پہ امت مسلمہ کے لیڈر بن کر سامنے نکلیں۔ تو امریکہ کی غلامی میں رہتے ہوئے امت مسلمہ کے لیڈر تو آپ کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا۔ اصل میں تسلیم جن کو کرنا تھا انہوں نے اپنی شہادت کو گلے لگا لیا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ اگلی خبر میں آپ کو دوں تو کہ خبر چل رہی تھی کہ امریکہ کے بحری اڈے پر کہ ابراہیم لنکن بحری بیڑا تھا امریکہ کا، وہاں پہ ایک خبر یہ چل رہی تھی کہ ایران نے جو ہے وہاں پہ اٹیک کیا، لیکن امریکہ جو کہہ رہا ہے کہ وہاں پہ ہمارے کہ بیڑے کے اوپر کوئی اٹیک نہیں کیا، وہ بالکل صحیح سلامت ہے۔ امریکہ نے اس حوالے سے جو ہے وہ کہ ایک تصویریں بھی شائع کی ہیں، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ پتہ نہیں اب وہ تصویریں اصلی ہیں یا مطلب کہ ابھی کی ہیں، یا پھر جو ہے وہ پہلے کی پرانی تصویریں ہیں۔ تو اس حوالے سے ایک اور ویڈیو سامنے نکل کر آئی ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایران کے میزائل جو ہیں وہ بہت نقصان پہنچا رہے ہیں، اور جو کہ بنکروں میں اسرائیل کے جو بنکر ہیں، سیف بنکر، ان کے اندر جا کر بھی انہوں نے آپ کہہ لیں کہ نقصان وہاں تک پہنچایا ہے، اور لوگوں کو بنکروں کے اندر جو بھی وہاں پہ بھی جا کے لوگوں کا نقصان ہوا ہے، مطلب کہ لوگ جو ہے وہ اپنی زندگی کی بازی ہار چکے ہیں۔ تو اس کے علاوہ جو ہے وہ اب تک جو اسرائیل نے اپنے 9 لوگوں کو گرنے کی تصدیق کر دی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ جو سمندر ہے، جو اسٹریٹ آف ہارمز ہے، آپ سب جانتے ہیں وہاں پہ بہت آپ کہہ لیں کہ جو یورپ ہے وہ تیل کے اوپر جو اس کا گزارا ہوتا ہے، اس کو ایران نے بند کیا ہوا ہے۔ جب سب جانتے ہیں کہ ایران نے بند کیا ہوا ہے تو لوگ جو ہے وہاں پہ جانا بند کر دیں، مطلب کہ
मतलब کہ اب یہ جو انٹرنیشنل شپس ہیں، کمپنی ہیں، ان کو چاہیے کہ وہاں سے آنا جانا فی الحال کے لیے بند کر دیں، لیکن نہیں، ایران کو 3 شپس کے اوپر اٹیک کرنا پڑا، اور پھر جا کے جو ہے اب یہ جو گلوبل شپنگ کا کمپنی ہے MSC، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے جتنے بھی جہاز ہیں، انہوں نے الرٹ جاری کر دیا، انہوں نے کہا ہے کہ وہ جو ہے وہ سیف شیلٹر کے اندر چلے جائیں، اور جیسے ہی حالات بہتر ہوں گے پھر جو ہے وہ ہم اپنی کارروائی شروع کریں گے۔ اب جو ہے انہوں نے مکمل طور پر نئے آرڈر جو وہ لے رہے تھے بکنگ کے، وہ آرڈر بھی انہوں نے کینسل کر دیے کہ اب ہم جو نئی بکنگ کے آرڈر کچھ بھی نہیں لیں گے۔ تو یہ تو تھی اب تک کی سب سے بڑی یعنی کہ ٹاپ سٹوریز جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ ہوپ فلی آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ اپڈیٹس کے ساتھ ملتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ، بائے۔